بسم اللہ الرحمن الرحیم. روزے کی حالت میں یعنی کوئی روزہ رکھا ہوا ہے, وہ چاہتا ہے کہ تیل لگائے گا جسم پہ یا پھر چہرے پہ یا پھر سر پہ تیل لگانا چاہتا ہے, اس کے لیے کیا مسئلہ ہے؟ اور دوسرا مسئلہ سرما لگانا روزے کی حالت میں. تیسرا مسئلہ ہے آنکھ میں دوا ڈالنا. یہ تمام مسائل آپ کے بہت اچھے طریقے سے آپ کو حل کروں گا اور آپ کو بتاؤں گا. سب سے پہلی بات تیل لگانا. تیل لگانا کوئی فرق نہیں پڑے گا آپ کے روزے میں. جسم پہ تیل آپ مالش کر رہے ہیں تیل کی جگہ, یا پھر آج کل جو ہے کچھ کریمز وغیرہ آتے ہیں جسم پہ ملنے کے لیے, بدن پہ لگانے کے لیے, اس کو بھی لگا رہے ہیں, اس سے روزے پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. آپ کا روزہ بالکل درست ہے, چاہے آپ چہرے پہ لگائیں سر پہ لگائیں, تیل سے کوئی حرج نہیں ہے. یہاں پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کچھ تیل ایسے ہوتے ہیں جو بہت زیادہ ٹھنڈے ہوتے ہیں, بالکل ٹھنڈے. اس کو لگانے سے جب آدمی سر پہ لگاتا ہے تو مغز تک اس کا اثر ہوتا ہے, آدمی کو اس کی جو ہے ٹھنڈک محسوس ہوتی ہے. اس کا لگانا کیسا ہے؟ وہ بھی لگا سکتے ہیں. تیل سے روزے میں کوئی فرق نہیں پڑے گا, تیل کے لگانے سے آپ چاہے کہیں پر بھی لگائیں. اور دوسرا مسئلہ سرما لگانا. سرمے میں بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا, آپ سرما بلا کراہت بلا تردد آپ سرما لگا سکتے ہیں روزے کی حالت میں. اس میں بھی یہی بات ہے, کچھ سرمے ایسے ہوتے ہیں جو بہت زبردست جو ہے مطلب اس میں بہت زیادہ اثرات ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے جب آنکھ میں آدمی لگا لیتا ہے تو اس کا اثر جو سرمے کا اثر ہے وہ حلق تک محسوس ہونے لگتا ہے. آدمی کے جو ہے اس کا اثر حلق تک جو ہے وہ سوچنے لگتا ہے کہ یار حلق تک اس کا ذائقہ آ رہا ہے, اس کی جو ہے مزہ حلق تک آ رہی ہے سرمے کی آنکھ میں لگانے کی وجہ سے. اس پہ بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس طرح کا اگر سرما لگاتے ہیں تب بھی آپ کا روزہ بالکل صحیح سالم ہے, بلا کراہت کوئی حرج نہیں ہے. یعنی جب اس کو لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹا تو عام سرما جس پہ اتنا جو ہے اس میں اتنا اثر نہیں ہوتا ہے, اس میں اتنی جو ہے وہ جو پاور اس کا ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا ہے, تو عام تو بالکل جائز ہے لگانا, کوئی بات نہیں ہے. اور تیسرا مسئلہ ہے آنکھ میں دوا ڈالنا. اس کا بھی بالکل یہی مسئلہ ہے جو سرمے کا ہے, اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. آنکھ میں آپ چاہے کسی بھی طرح کی دوائی ڈالیں آنکھ میں, لیکن ناک میں کان میں دوائی ڈالیں گے تو اس سے روزہ آپ کا ٹوٹ جائے گا. تو یہ تمام تفصیل میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں, اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے. یم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں, اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.